वर्ल्ड कप 2023 और एशिया कप के लिए पाकिस्तान का मुमकिना 20 रुकनी स्क्वाड। कौन फर्स्ट चॉइस, कौन होगा ड्रॉप, कौन संभालेगा टॉप ऑर्डर, कंडीशंस, टीम की ज़रूरत और 2 साल की कारकर्दगी की बुनियाद पर सिलेक्शन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। एशिया कप 2023 और आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप 2023 के लिए पाकिस्तान का 20 रुकनी मुमकिना स्क्वाड क्या होगा, इसके हवाले से तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें हालिया 2 बरसों में कारकर्दगी और हालिया जो डोमेस्टिक सीजन्स गुजरे हैं उसमें कारकर्दगी की बुनियाद पर बेहतरीन परफॉर्मर जो हैं उनको सिलेक्ट किया गया है और टीम की ज़रूरत को उसको मद्देनज़र रखा गया है और कौन कौन से बेस्ट ऑप्शंस हैं, ये तमाम चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले ओपनर्स की बात करते हैं। मौजूदा वक्त में फ़खर जमान और इमाम उल हक पाकिस्तान के लिए वनडे फॉर्मेट में ओपनिंग करते हुए दिखाई देते हैं। अगर हम पहले इनकी कारकर्दगी का जायज़ा लें, क्या इनकी सिलेक्शन सही है, इनको चेंज करना चाहिए या इनकी कारकर्दगी बेहतर है, तो अगर हम 2021 से जो वनडे फॉर्मेट में पाकिस्तान के ओपनर्स की कारकर्दगी का अगर हम जायज़ा लें तो यहाँ पर फ़खर जमान ने 885 रन बनाए हैं, जो कि इस अरसे में किसी भी पाकिस्तान के ओपनिंग बल्लेबाज के सबसे ज़्यादा रन हैं, जबकि इमाम उल हक ने 711 रन बनाए हैं। और उनके अलावा जो किसी और को मौका दिया गया, सिर्फ एक मैच में अब्दुल्ला शफीक 2 रन बनाकर आउट हुए, शान मसूद 0 पर आउट हुए। गोया के 2021 से यही ओपनिंग जोड़ी चलती आ रही है। अगर इनके हम एवरेज और स्ट्राइक रेट देखें तो इनके शानदार हैं। फ़खर जमान ने गो के उनकी कारकर्दगी में तसलसल नहीं रहता, चंद इनिंग्स फ्लॉप होते हैं, फिर बड़ी इनिंग्स खेल जाते हैं, फिर फ्लॉप होते हैं, तो उसके बावजूद वो 825 रन बना चुके हैं और उनकी जो एवरेज है 45.86 लगभग 46 रन फी इनिंग्स है और उनका स्ट्राइक रेट 86.65 है। 4 सेंचुरियाँ और 2 फिफ्टियाँ बना चुके हैं। और अगर हम इमाम उल हक की बात करें तो उनकी जो स्ट्राइक रेट है 89 है, लगभग 90 रन फी 100 बॉल के करीब है, जो कि अच्छा स्ट्राइक रेट कहा जा सकता है। और उनकी जो एवरेज है 47.40 है, जो कि इंतहाई शानदार एवरेज है। अगर हम इस अरसे में, क्योंकि पाकिस्तान की जानिब से तो ये सिर्फ 2 ही ओपनर्स खेल रहे हैं, अगर हम ओवरऑल दुनिया में देखें इस अरसे में जिन ओपनिंग बल्लेबाजों ने कम से कम 500 रन बनाए हैं उनमें, या जो बल्कि ज़्यादा रन बनाए हैं उनमें फ़खर जमान 7वें और इमाम उल हक 13वें नंबर पर खड़े हैं पूरी वर्ल्ड में 2021 से लेकर। और इस अरसे में जिन बैटर्स ने 45 से ज़्यादा एवरेज के साथ 500 प्लस रन बनाए हैं, दुनिया के सिर्फ चंद ऐसे खिलाड़ी हैं, सिर्फ 5 बैटर्स हैं जिन्होंने ये कारनामा सर अंजाम दिया। उनमें इमाम उल हक भी शामिल हैं, फ़खर जमान भी शामिल हैं, यानी कि पूरी दुनिया के टॉप 5 जो ओपनर्स हैं उनमें ये दोनों जगह बना रहे हैं। तो इसका वाज़ेह मतलब यही है कि इनकी कारकर्दगी अच्छी है। अगर हम एवरेज के अतबार से देखें तो शुभमन गिल ने 86 के एवरेज के साथ रन किए हैं, जो सबसे कामयाब ओपनर हैं इस अरसे में, जो कि न्यूजीलैंड के खिलाफ सेंचुरी पर 50 बनाने में कामयाब रहे थे गुज़िश्ता वनडे सीरीज़ में। इसके अलावा डी कॉक ने 51 के एवरेज के साथ रन बनाए, पार स्टर्लिंग ने 47 और इमाम उल हक ने भी 47 के एवरेज के साथ रन किए हैं। फ़खर जमान ने 45 और जनमन मलन ने 44 के एवरेज के साथ रन किए हैं। तो ये इसका वाज़ेह मतलब ये है कि ये ओपनिंग जोड़ी काबिल कबूल है, अच्छी कारकर्दगी है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान के पास मुतबादिल ओपनर्स भी होना चाहिए, जैसा कि इमाम उल हक गुज़िश्ता सीरीज़ में अनफिट हो गए थे या कोई और ज़रूरत पेश आती है या कोई खिलाड़ी फ्लॉप होता है, तो पाकिस्तान के पास जो मुतबादल में मेरे ख्याल में है सबसे जो बेस्ट चॉइस है वो शर्जील खान है। बेस्ट इसलिए कह रहा हूँ कि उनका जो स्ट्राइक रेट है 2016 से लेकर जब उनका कमबैक हुआ था 133 का है, जो कि पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है। दुनिया का कोई भी ओपनर इतने ज़्यादा स्ट्राइक रेट के साथ 500 प्लस रन नहीं बना सका 2016 से अब तक। और उसके अलावा शान मसूद के हवाले से बात हो रही है, गो के फर्स्ट चॉइस जो है शर्जील खान ही है, लेकिन नजम शेटी एंड कंपनी हर सूरत में शान मसूद को खिलाना चाह रही है। इसलिए पाकिस्तान के बदकिस्मती है कि मेरिट के ऊपर सिलेक्शन नहीं होगी, शर्जील खान को ड्रॉप किया जाएगा, शान मसूद को मौका दिया जाएगा। और उसके अलावा जो तीसरे ऑप्शन है इस हवाले से, क्योंकि मैंने यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा 3 ओपनर रखने हैं, एक मुतबादिल ओपनर होगा, तो यहाँ पर सैम अयूब की जो कारकर्दगी है वो इंतहाई शानदार रही है। अगर हम हालिया पाकिस्तान वनडे कप देख लें तो तीसरे टॉप स्कोरर थे, 107 के स्ट्राइक रेट से रन बनाए, 2 सेंचुरियाँ 2 फिफ्टियाँ बनाई, 10 मैचों में 461 रन बनाए, 46 की एवरेज रही। और उसके अलावा नेशनल T20 कप के दूसरे टॉप स्कोरर थे, जहां पर वो 155 से ज़्यादा स्ट्राइक रेट से और लगभग 35 की एवरेज से 416 रन बनाने में कामयाब रहे थे।
تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ہر صورت میں پاکستان کو ویسے تو شرجیل خان ہی ہونا چاہیے، لیکن اگر وہ نہیں ہوتے تو پھر سائم ایوب اور شان مسعود میں سے کسی ایک کو لینا پڑے گا۔ تو ظاہر ہے جو سلیکشن کمیٹی ہے، جو یہاں پر بورڈ بیٹھا ہوا ہے، وہ شان مسعود کو ہی فیسیلیٹ کرے گا۔ گو کہ شان مسعود کی کارکردگی کے حوالے سے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ اچھے پلیئر نہیں ہیں۔ پاکستان کے لسٹ اے میچز میں، یعنی کہ ایک روزہ میچز میں سب سے زیادہ ایوریج کے ساتھ رنز بنانے والے بیٹر ہیں، لیکن ضرورت کے تحت میرے خیال میں وہ پاکستان کے لیے جب تک وہ بڑی کارکردگی نہیں دکھاتے تب تک نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ اس طرح کی بہت ساری مثالیں ہیں۔ خرم منظور ہے اور بہت سارے ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ ڈومیسٹک لیول پر بہت بڑی کارکردگی دکھاتے ہیں، لیکن انٹرنیشنل لیول پر آ کر ان کی کارکردگی میں وہ تسلسل نہیں رہتا جو کہ لسٹ ڈومیسٹک میچز میں رہتا ہے۔ تو اس لیے شان مسعود کو پہلے پرفارم کر کے دکھانا ہوگا، اس کے بعد اس کے حوالے سے ہم آواز اٹھا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ شرجیل خان نے حالیہ پاکستان ون ڈے کپ میں 121 سے زیادہ اسٹرائک ریٹ سے رنز بنائے تھے، تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کی جو 2016 2017 کی کارکردگی تھی وہ ماضی کا حصہ تھی۔ حالیہ عرصے میں بھی پاکستان کی جانب سے جو پاکستان ون ڈے کپ ہے اس میں سب سے زیادہ اسٹرائک ریٹ سے بیٹنگ کرنے والے بلے باز تھے۔ تو اوپننگ کے حوالے سے جو آپشن ہے امام الحق، فخر زمان اور شرجیل خان ہیں۔ اگر شرجیل خان نہیں تو پھر شان مسعود یا سیم ایوب آپشن ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ مڈل آرڈر میں ہمارے پاس جو چوائس ہیں، ایک ہی فرسٹ چوائس ہیں، بابر اعظم کپتان بھی ہیں، 1233 رنز بنا چکے ہیں 2021 سے، اور اس کے علاوہ 72 کی ایوریج، 5 سنچریاں 8 ففٹیاں بنائی۔ ان کے علاوہ کوئی بھی ایسا مڈل آرڈر بیٹسمین جس نے تیسرے سے 7ویں نمبر پر بیٹنگ کی ہو 2021 سے ایک بھی سنچری نہیں بنا سکا۔ محمد رضوان 517 رنز کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں، ان کا اسٹرائک ریٹ 86 رہا، 36 کی لگ بھگ 37 کی ایوریج ہے۔ شاداب خان کا اسٹرائک ریٹ اچھا ہے، 102 کا اسٹرائک ریٹ۔ آغا سلمان اچھے کھیل رہے ہیں، 103 کا اسٹرائک ریٹ۔ خوشدل شاہ نے 109 کے اسٹرائک ریٹ سے رنز بنائے ہیں۔ تو اور پاکستان کے پاس ویسے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے چونکہ جو ٹاپ آرڈر ہیں وہ 85-90 کے اسٹرائک ریٹ سے کھیلتے ہیں، تو ہمارے پاس مڈل آرڈر میں ایک آدھ ایسا بیٹسمین ہونا چاہیے، بلکہ 2 ہونے چاہیے جو کہ اگر گیندوں سے زیادہ رنز درکار ہوں تو وہ رنز بنا سکیں۔ تو حارث سہیل بھی ہیں، ان کو موقع دیا گیا لیکن بڑی کارکردگی نہیں دکھا سکے، 3 میچوں میں صرف 64 رنز بنائے نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز میں۔ تو اس کے علاوہ پاکستان کے جو چوائس رہ جاتی ہے مڈل آرڈر میں، ان کے بعد طیب طاہر ہیں جو کہ نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز میں شامل کیے گئے تھے لیکن انہیں موقع نہیں ملا۔ حالیہ پاکستان ون ڈے کپ کے ٹاپ اسکورر تھے، 99 کے اسٹرائک ریٹ کے ساتھ 573 رنز بنائے تھے، انتہائی شاندار فارم میں تھے، 1 سنچری 5 ففٹیاں بنائی تھی، 47.75 کی ایوریج رہی تھی۔ اور اس کے علاوہ نیشنل ٹی20 کپ اگر دیکھا جائے تو اس میں بھی وہ تیسرے ٹاپ اسکورر تھے، 138 سے زیادہ اسٹرائک ریٹ کے ساتھ اور 41 کے ایوریج کے ساتھ 413 رنز بنائے تھے۔ یوں پاکستان کا مڈل آرڈر جو ہے وہ بابر اعظم، طیب طاہر، سلمان علی آغا، کامران غلام جو کہ حالیہ پاکستان ون ڈے کپ میں فارم میں دکھائی دیے، خوشدل شاہ اور افتخار احمد پر مشتمل ہوگا۔ وکٹ کیپرز میں محمد رضوان کے ساتھ ساتھ سرفراز احمد کی سلیکشن اس لیے ضروری ہے کہ نیوزی لینڈ کے خلاف جس طرح کھیلے سرفراز احمد، اگر نیوزی لینڈ کے خلاف جو PSL کے بعد ون ڈے سیریز آتی ہے اس میں انہیں موقع دیا جاتا ہے تو میرے خیال میں یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ رضوان کے متبادل کے طور پر سرفراز احمد ہی موجودہ وقت میں زیادہ بیسٹ چوائس اس لیے ہیں کہ محمد حارث جو ہیں ابھی تک پاکستان کے لیے ویسی کارکردگی نہیں منوا سکے خود کو اس طرح سے۔ آل راؤنڈرز میں شاداب خان ہیں، اماد وسیم ہیں، محمد نواز ہیں اور محمد وسیم جونیئر ہیں۔ یہاں پر اماد وسیم کی جو سلیکشن ہے وہ صرف بیٹنگ کارکردگی کی بنیاد پر ہو سکتی ہے، ورنہ اگر ہم بولرز کی بات کریں تو 2021 سے پاکستان کے دوسرے ٹاپ وکٹ ٹیکر ہیں ون ڈے فارمیٹ میں محمد نواز۔ وہ مڈل آرڈر اوورز میں پاکستان کے لیے اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں اور اس عرصے میں جس بولر کا سب سے بہترین اکنامی ریٹ ہے پاکستان کی جانب سے تو وہ محمد نواز ہی ہیں۔ اس کا ہم تفصیلی جائزہ بعد میں لیں گے کہ اماد وسیم میں سے اور محمد نواز میں سے بیسٹ چوائس کون ہے، لیکن بہرحال 20 رکنی اسکواڈ میں ان دونوں کو ہونا چاہیے۔ یوں آل راؤنڈرز میں یہ 4 آپشنز ہیں اور بولرز میں شاہین شاہ آفریدی، حارث رؤف، نسیم شاہ اور شاہ نواز دھانی کو رکھا ہے۔ تو یہ 20 ایسے کھلاڑی ہیں جنہیں فرسٹ چوائس کھلاڑی کہا جا سکتا ہے پاکستان کے اسکواڈ کے لیے ایشیا کپ کے 2023 کے لیے۔ اور نیوزی لینڈ کے خلاف جو ہوم سیریز ہوگی جس میں 5 ون ڈے میچز کھیلے جائیں گے، 5 T20 میچز کھیلے جائیں گے، تو لازمی طور پر ان کھلاڑیوں کو آزمانا چاہیے کیونکہ آگے ہمارے پاس بہت کم وقت ہے۔ صرف افغانستان کے خلاف سیریز ہے، وہ بھی شاید T20 میں مرج ہونے جا رہی ہے ون ڈے کے بجائے، اور ایک ون ڈے سیریز اور ہوگی جو کہ ایشیا کپ کے بعد ہوگی، یعنی مینز ورلڈ کپ سے پہلے ہوگی UAE میں۔ تو اس کے علاوہ پاکستان کے پاس زیادہ تجربات کرنے کا موقع موجود نہیں ہے، تو نیوزی لینڈ کے خلاف جو سیریز ہے اس میں ہی تجربہ کیا جائے، جس کے بعد جو ایشیا کپ اور 2023 کے لیے اور ورلڈ کپ کے لیے جو اسکواڈ ہیں ان کو حتمی شکل دی جائے۔